Assalamu alaikum nazreen, welcome back to my new vlogs. اور کربلا سے شبیر جعفری آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور اس وقت نماز فجر کے ٹائم کے مناظر آپ دیکھ رہے ہیں حضرت امام حسین علیہ السلام کے روضہ کے سامنے. آج 22 سفر اور 22 سفر کو نماز فجر کے ٹائم کربلا روضہ امام حسین علیہ السلام کے مناظر آپ دیکھ رہے ہیں. روضہ مبارک حضرت امام حسین علیہ السلام نماز فجر کے بعد زائرین کا رش, پوری دنیا سے آئے ہوئے زائرین اس وقت زیارت سے مشرف ہو رہے ہیں. کربلا میں نماز فجر کے بعد صبح کا ناشتہ دیا جا رہا ہے. اور مختلف جگہ پہ سٹالز لگائے گئے ہیں ناشتوں کے. 24 گھنٹے رش زائرین کا اور 24 گھنٹے لنگر جاری ہے. Thank you.